अस्सलाम वालेकुम। सफ़ी न्यूज़ में खुश आमदीद। 3 अप्रैल बरोज़ हफ्ता हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं सऊदी अरब के गुज़िश्ता 24 घंटों की ताज़ा तरीन खबरें। माह रमज़ान के दौरान मस्जिद नबी में बच्चों के दाखिले पर पाबंदी। वली अहद मोहम्मद बिन सलमान की वज़ीर आज़म इमरान खान को दौरा सऊदी अरब की दावत। वज़ारत तालीम ने सालाना इम्तिहानात के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। 24 घंटों में कोरोना के रिकॉर्ड 728 नए केसेज। मदीना म्यूनिसिपैलिटी की शजरकारी मुहिम 10 लाख पौधे लगेंगे। कोरोना के नए केसेस बढ़ने पर वजीर सेहत का खसूसी पैगाम। कोरोना केसेस सामने आने पर 5 शहरों में 11 मसाजिद बंद। जद्दा एयरपोर्ट की मेट्रो सर्विस में कोरोना SOPs पर अमल। रमजान में तरसील जल के मराकज और बैंकों के औकात कार क्या होंगे। किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर इशारती जुबान की सहूलत। रमजान में उम्रा ज़ायरीन और नमाजियों के लिए नई एयर सर्विस। मस्जिदुल हराम की तस्वीर लेना रूहानियत से भरपूर तजुर्बा सऊदी फोटोग्राफर। तफसीलात में जाने से पहले आप तमाम अहबाब से एक छोटी सी याद दहानी करते चले कि अगर आपने अभी तक सफ़ी न्यूज़ को ज्वाइन नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, और अगर आपने ऑलरेडी किया है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया दिल से। माह रमज़ान के दौरान मस्जिद नबी में बच्चों के दाखिले पर पाबंदी। कोरोना वायरस के पेश नज़र रमज़ान के महीने में बच्चों की मस्जिद नबी में दाखिल होने पर पाबंदी आयद कर दी गई है। अरब न्यूज़ ने मस्जिद नबी के इंतजामिया अमूर के इदारे का हवाला देते हुए कहा है कि कोरोना वायरस के फैलाव पर काबू पाने के अर्ज से 15 साल से कम उम्र के बच्चों को रमज़ान के महीने में मस्जिद नबी और इसके सहन में दाखिल होने की इजाज़त नहीं होगी। वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के वज़ीर आज़म इमरान खान को दौरा सऊदी अरब की दावत। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा है कि सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने वज़ीर आज़म इमरान खान को फ़ोन करके दौरा सऊदी अरब की दावत दी है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सऊदी वली अहद की दावत कबूल कर ली है। वज़ारत तालीम ने सालाना इम्तिहानात के शेड्यूल का ऐलान कर दिया। सऊदी वज़ारत तालीम ने जुम्मे को सालाना इम्तिहानात के नए शेड्यूल का ऐलान किया है। अल अरबिया नेट के मुताबिक प्राइमरी स्कूल की तीसरे से छठी जमात तक की सालाना इम्तिहानात 10 रमज़ान 22 अप्रैल 2021 से शुरू होगी। इम्तिहान दोपहर 3 से 5 बजे तक होंगे। वज़ारत तालीम ने बयान में कहा कि मिडिल स्कूल और सानवी स्कूल की तलबा की इम्तिहानात दोपहर 12:30 से 2:30 तक होगी। वज़ारत तालीम के मुताबिक प्राइमरी स्कूल की दूसरी क्लास के इम्तिहान यकम रमज़ान 13 अप्रैल को शुरू होगी, जबकि बाकी मानदा तालीमी मराहिल के सालाना इम्तिहानात 20 रमज़ान 2 मई को शुरू होंगे। 24 घंटों में कोरोना के रिकॉर्ड 728 नए केसेस। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 728 नए मरीज सामने आए, जबकि 404 अफराद वायरस से सेहतियाब भी हुए हैं। वज़ारत सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के मजीद 8 मरीज चल बसे, जिसके बाद मरने वालों की तादाद 6,684 हो गई है। अब तक 3,91,325 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है, जिनमें से 3,78,873 अफराद शिफायाब भी हुए हैं। वज़ारा का कहना है कि मुमलिकत में कोरोना की एक्टिव केसेस की तादाद 5,768 हो गई है, जिनमें से 735 मरीजों की हालत नाजुक है, जो इंतहाई नहकदाश्त की यूनिट्स में ज़ेर इलाज है। मदीना म्यूनिसिपैलिटी की शजरकारी मुहिम 10 लाख पौधे लगेंगे। सऊदी अरब में मदीना मनव्वरा म्यूनिसिपैलिटी ने शहर के सड़कों, शहराहों, चौराहों, पार्कों, शहर की दाखिला गाहों, कमिश्नरियों और फरीकों में 10 लाख पौधों की शजरकारी प्रोग्राम का ऐलान किया है। ये हदफ 2022 के आखिर तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। कोरोना के नए केसेस बढ़ने पर वजीर सेहत का खसूसी पैगाम। सऊदी अरब में 7 माह बाद पहली बार कोरोना वायरस की नई मुसद्दक़ा केसेस 700 की हद अबूर करने पर वजीर सेहत डॉक्टर तौफीक अल रबिया ने सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों के नाम खसूसी पैगाम जारी किया है। सऊदी खबर रसा इदारे SPA के मुताबिक वजीर सेहत ने कहा कि कोरोना वबा से बचाव के लिए मक़रूर ज़वाबित की हर पाबंदी और हर खिलाफ वर्जी का नतीजा हर दिन नए केसेस में कमी पेशी की सूरत में नमूदार होगा। उन्होंने कहा कि कोरोना केसेस के एदाद शुमार वबा से बचाव के लिए मक़रूर ज़वाबित की पाबंदी या खिलाफ वर्जी का पैमाना है। वज़ीर सेहत ने कहा कि हम अभी भी मनफी अमल से पीछे हट सकते हैं। शुरुआत खुद से करें और फिर अपने एतराफ़ के लोगों से हिफाजती मास्क, समाजी फासले, पाबंदी से हाथ धोते रहने, हाथों की सैनिटाइजिंग और भीड़ भाड़ से परहेज का एहतमाम करवाए। कोरोना के केसेस सामने आने पर 5 शहरों में 11 मसाजिद बंद। वज़ारत इस्लामी अमूर ने ममलिकत के 5 शहरों की 11 मसाजिद को आर्जी तौर पर बंद कर दिया है। मसाजिद में कोरोना वायरस की मुसद्दक़ा केसेस सामने आए थे। वेब न्यूज़ सबक ने वज़ारत इस्लामी अमूर की जानिब से जारी बयान के हवाले से कहा है कि गुज़िश्ता 54 दिनों में 441 मसाजिद को आर्जी तौर पर बंद करके उनकी मुकम्मल सैनिटाइजेशन
سینیٹائزنگ کرنے کے بعد 416 مساجد کو دوبارہ کھول دیا گیا ہے۔ جدہ ایئرپورٹ کی میٹرو سروس میں کورونا SOPs پر عمل۔ جدہ کے نئے کنگ عبدالعزیز بین الاقوامی ہوائی اڈے پر میٹرو سروس کے ذریعے مسافروں کو منتقل کرنے کے لیے کورونا SOPs پر مکمل طور پر عمل کیا جا رہا ہے۔ میٹرو اور اسٹیشن پر سماجی فاصلے کے لیے علامات چسپاں ہے، جبکہ سماجی فاصلے کو یقینی بنانے کے لیے اہلکاروں کو بھی متعین کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ جدہ کے شاہ عبدالعزیز نیو ایئرپورٹ پر ٹرمینل 1 کے امیگریشن الاؤنس سے مسافروں کو سفر کے لیے محسوس الاؤنس میں منتقل کرنے کے لیے خودکار میٹرو سروس کے لیے 10 گاڑیاں مخصوص ہے۔ رمضان میں ترسیل زر کے مراکز اور بینکوں کے اوقات کار کیا ہوں گے؟ سعودی سینٹرل بینک سامان رمضان اور عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی چھٹیوں کے دوران بینکوں اور ترسیل زر کے مراکز کے اوقات کار جاری کیے ہیں۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی بینک رمضان میں صبح 10 بجے سے دوپہر 4 بجے تک کھلے رہے گی، جبکہ ترسیل زر کے مراکز صبح 9:30 بجے سے شام 5:30 بجے تک کام کرے گی۔ ساما کا کہنا ہے کہ عید الفطر کی چھٹیاں 28 رمضان بمطابق 10 مئی پیر کی ڈیوٹی مکمل کر کے شروع ہوگی، جبکہ بینک 5 شوال بمطابق 17 مئی 2021 پیر سے کھلے گی۔ ساما نے بتایا کہ عید الاضحیٰ کی چھٹیاں 5 ذو الحجہ بمطابق 15 جولائی 2021 جمعرات کی ڈیوٹی مکمل کر کے شروع ہوگی، جبکہ بینک اتوار 15 ذو الحجہ بمطابق 25 جولائی سے کھلے گی۔ کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر اشارتی زبان کی سہولت۔ سعودی عرب میں کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ انتظامیہ کی جانب سے گونگوں اور بہروں کو اشارتی زبان میں رابطے کی سہولت پر اہم کی گئی ہے۔ ایئرپورٹ نے اپنے ویب سائٹ پر اشارتی زبان کی ٹیکنالوجی متعارف کرا دی۔ کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ دنیا کا پہلا ہے جو گونگوں اور بہروں کو یہ سہولت پر اہم کر رہا ہے۔ رمضان میں عمرہ زائرین اور نمازیوں کے لیے نئی ایئر سروس۔ سعودی عرب میں مسجد الحرام اور مسجد نبی عمور کی جنرل پریزیڈنسی رمضان کے دوران عمرہ زائرین اور نمازیوں کو 40 سے زیادہ الیکٹرونک سہولتیں پر اہم کرے گی۔ سعودی خبر رساں ادارہ SPA کے مطابق عمرہ زائرین اور نمازی مسجد الحرام کے صحنوں دلانوں میں رمضان کے دوران نئی سہولتوں سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ اس کے علاوہ جنرل پریزیڈنسی کے اہلکاروں کو مالیاتی، انتظامی اور دیگر امور انجام دینے میں سہولت ہوگی۔ مسجد الحرام اور مسجد نبی کی جنرل پریزیڈنسی اپنے تمام امور تیزی سے ڈیجیٹل سروس میں منتقل کر رہی ہے۔ انتظامیہ نے ڈیجیٹل سروس گائیڈ جاری کر دی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ ڈیجیٹل سروس سے براہ راست کس طرح فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ انتظامیہ نے متعدد ایپس اس حوالے سے بھی جاری کیے ہیں، جن میں سے حرمین ایپس مقدس مساجد کی ایپس پلیٹ فارم میں سے ایک ہے۔ اس کا مقصد سعودی ویژن 2030 کی تناظر میں جنرل پریزیڈنسی کی حکمت عملی کی تکمیل ہے۔ اس ایپ کی بدولت عمرہ زائرین اور نمازی جمعے کے خطبے کا مشاہدہ کر سکیں گے، پانچویں نمازوں کے مناظر براہ راست دیکھ سکیں گے، متعدد بین الاقوامی زبانوں میں زیارت کے آداب اور احکام آسان طریقے سے جان سکیں گے۔ ایک ایپ تنقل ہے، اس کے ذریعے ٹکٹ خریدنے میں آسانی ہوگی۔ الیکٹرونک ویل چیئر اور عام ویل چیئر اسمارٹ موبائل کے ذریعے بک کرائی جا سکے گی۔ یہ سہولت طواف اور سعی میں بڑی مفید ثابت ہوگی۔ اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ پہلے سے ویل چیئر طواف اور سعی کے لیے بک ہو جائے گی، جبکہ ٹکٹ پوائنٹ پر بھیڑ سے بھی بچا جا سکے گا۔ مسجد الحرام کی تصویر لینا، روحانیت سے بھرپور تجربہ۔ سعودی فوٹوگرافر فیصل الثقافی کو اس بات کا علم نہیں تھا کہ مکہ میں مسجد الحرام میں لی گئی ان کی تصویر پوری دنیا کے مسلمانوں کی دل جیت لے گی۔ فیصل الثقافی نے عرب نیوز کے ساتھ گفتگو میں کہا کہ مسجد الحرام کی تصویر لینا اہم اور خوبصورت تجربات میں سے ایک ہے۔ الثقافی نے کہا کہ مسلمانوں کو سہولت پر اہم کرنے کے لیے سعودی حکومت کی جانب سے کی گئی عظیم اقدامات کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے قریب ترین تصویر کعبہ کی چھت سے لی ہے۔ اس تجربے کو انہوں نے روحانیت سے بھرپور قرار دیا۔ ان کے لیے سب سے مشکل تصویر مطاف کی تھی۔ مطاف کعبہ کے گرد طواف کی جگہ ہے، جس کی تصویر لینے کے لیے بہت دور جانا پڑا۔ میں نے 1 سال مسجد الحرام اور مسجد نبوی کی انتظامیہ امور کے ادارے جنرل پریزیڈنسی کے لیے بطور فوٹوگرافر کام کیا ہے۔ کچھ زائرین مجھ سے اپنے تصویر حاصل کرنے کے لیے رابطہ کرتے ہیں اور ان کو یادگار سمجھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مسجد الحرام ہر گزرتے لمحے کے ساتھ خوبصورت ہوتی جاتی ہے۔ وہاں اس طرح کے مناظر ہوتے ہیں کہ اگر کسی کے پاس کیمرہ یا موبائل ہو تو وہ ہر کوئی ان کی تصویر لینا چاہے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ مسجد الحرام کے ہاتھ روم سے لے کر سفید لباس تک، زائرین کی آمد اور ان کی عبادت کرنے تک، اور خواتین کی ثقافت کی یہ تمام چیزیں کیمرے میں محفوظ کرنے کا دل چاہتا ہوں۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ فوٹوگرافی ایک محنت طلب پیشہ ہے۔ اس میں سخت محنت کی ضرورت ہوتی ہے، جس میں آپ کو مختلف چیزوں کا خیال رکھنا ہوتا ہے۔
الثقافی نے کہا کہ وہ مسجد الحرام کی تصویر لینا جاری رکھے گی۔ جی تو دوستو یہ تھے سعودی عرب کی گزشتہ 24 گھنٹوں کی تازہ ترین خبریں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔